اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم، بسم اللہ الرحمن الرحیم جی. تو فرینڈ السلام علیکم. فرینڈ آج کی ویڈیو بہت ہی انٹرسٹنگ ہے کیونکہ فرینڈ پاکستان نے غزنوی میزائل کا بہت ہی کامیاب تجربہ کر لیا ہے، جو کہ 290 کلو تک کی میٹر زمین تک زمین مار کر سکتا ہے. تو فرینڈ آئیے نیوز سنتے ہیں. ایک اور سنگ بھی عبور کر لیا. جی ہاں، پاکستان کا زمین سے زمین تک مار کرنے والے بیلسٹک میزائل. تو فرینڈ یہ آپ دیکھ سکتے ہیں، پاکستان کا زمین سے زمین تک مار کرنے والا سخت میزائل گیتمی کا تجربہ ڈی جی آئی ایس پی آر. یہ فرینڈ 290 کلومیٹر زیر فاصلے تک لے جانے کی صلاحیت رکھتا ہے. اس کا نام غزنوی ہے فرینڈ. تو فرینڈ یہ بھی پاکستان نے کامیاب تجربہ کیا ہے.